These attacks were similar in shock to British burning of Washington DC 19 ये इतने खतरनाक थे जितने ब्रिटिश वाशिंगटन था DC 1814 में था. And the sudden Japanese जब जापानीज ने इन्वेजन किया हमला किया on Pearl Harbor पर in 1941. As regards loss of life, 1911 was the most brutal attack on the country. ये जो अटैक था 9/11 का जो ये अटैक था ये इतना था, ये ब्रिटिश था मतलब इतना खतरनाक था ये अटैक जो था ब्रिटिश था. जो ये एज रिगार्ड्स लॉस ऑफ लाइफ इन 1911 was most brutal attack on the country. ये कंट्री पर सबसे खतरनाक हमला था. ब्रूटल हो गया संग दिल वहशी. ये इतना ब्रूटल था, इतना खतरनाक था, संग दिल था, वहशी था कंट्री पर. ब्रूटल अटैक ऑन द कंट्री. ये इतना वहशी था. द वाज द मोस्ट ब्रूटल. ये कितना वहशी, ये इतना वहशी था. ये ब्रूटल ये वहशी था जो ये ब्रूटल जो था ये इतना ब्रूटल हो गया संग दिल वहशी या हैवान सा. ये इतना अटैक था मोस्ट ब्रूटल अटैक ऑन द कंट्री. ये कंट्री पर इतना, ये मुल्क पर इतना था. सिंस इट इज फॉर्मेशन ओवर 2 centuries बैक, यानी 2 सदियों से पहले, 2 सदियों के बाद जब इसकी फॉर्मेशन हो गए उससे इतना ही खतरनाक था, ब्रूटल था ये जो कंट्री पर 9/11 का जो ये हमला था ब्रूटल. अच्छा, USA hegemony has been challenged. तो उससे क्या होगा जब उस पर उन्होंने ये हमला किया. किसने हमला किया? ये जो अरबन जो थे 19 जो अरबन हाईजैकर्स थे, जब उन्होंने इस पर ये हमला किया, अमेरिका पर हमला किया. द USA hegemony has been, इसका मतलब ये जो hegemony जो थी, हुक्मरानी जो थी US की, उसको उन्होंने इसको चैलेंज किया. जब 19 अरबन हाईजैकर जब उन्होंने उस पर हमला किया, कमर्शियल प्लेन्स को उन्होंने अगवा किया, हाईजैक किया और उन बिल्डिंगों के साथ टकराया. उसकी वजह से क्या हो गया, जो USA जो था, ये जो USA की जो हिजमनी थी, हुक्मरानी थी, सरदारी थी, उसको चैलेंज हो गया. क्लिंटन हैड रिटायर्ड. जो उसका सदर जो था, अमेरिका का जो सदर था क्लिंटन था, बिल क्लिंटन था, वो रिटायर हो गया था. जॉर्ज W. बुश, द सन ऑफ अर्लियर प्रेसिडेंट जॉर्ज W. बुश जो था, वो उसका बेटा जिसका था, पहले सदर का वो बेटा था. जॉर्ज W. बुश, द सन ऑफ अर्लियर प्रेसिडेंट जॉर्ज W. बुश जो था, वाज इन पावर, वो पावर में था, वो सदर था, प्रेसिडेंट था अमेरिका का. बुश टुक ए हार्डर प्रोस्पेक्टिव. जो बुश जो था उसने क्या किया, उसने एक हार्डर क्या किया, प्रोस्पेक्टिव उठाया. उसने एक हार्ड प्रोस्पेक्टिव उठाया. बुश टुक ए हार्डर प्रोस्पेक्टिव उसने किया, प्रोस्पेक्टिव उठाया, प्रोस्पेक्टिव ऑफ US इंटरेस्ट के लिए. एंड मीन्स टू रिजॉल्व देम. उसने बोला कि इसका जो हमारा जो ये मुल्क है, बुश टू इसने हार्डर ले लिया, हार्डर प्रोस्पेक्टिव उसने ले लिया ऑफ US इंटरेस्ट, USA के मफाद में. एंड मीन्स टू रिजॉल्व देम. और उसने बोला इसको हम हल करेंगे. USA ने क्या किया, एक लॉन्च किया ऑपरेशन इंड्यूरिंग फ्रीडम. उसने एक लॉन्च किया, एक ऑपरेशन किया, उसका नाम उसने क्या दिया, इंड्यूरिंग फ्रीडम. इंड्यूरिंग हो गया सहना, झीलना, इंड्यूरिंग फ्रीडम. तो उसने एक ऑपरेशन लॉन्च किया, उसको उन्होंने रखा ऑपरेशन इंड्यूरिंग फ्रीडम. उसका ये नाम दे दिया एज ए पार्ट ऑफ द ग्लोबल वार ऑन टेरर. ये एक उसने क्या किया, जो ग्लोबल है दुनिया में वार है वो टेरर के खिलाफ, टेरर हो गया भीम, टेरर हो गया दहशत, खौफ के खिलाफ उन्होंने एक जो ये था ये उठाया, ये एक लॉन्च किया ऑपरेशन. उस ऑपरेशन को उन्होंने क्या नाम दिया, ऑपरेशन इंड्यूरिंग फ्रीडम. तो किसने दिया, बुश ने. तो बुश ने एक जो ये था ये
اس نے ایک لانچ کیا USA لانچر آپریشن ایک انہوں نے شروع کیا آپریشن جو انہوں نے آپریشن ہو گیا فوجی نقل و حرکت انہوں نے کی تو اس کو انہوں نے نام کیا دیا انہوں نے نام دیا اس کو آپریشن انڈیورنگ فریڈم از اے پارٹ آف دا گلوبل وار دنیا میں ہم ایک وار شروع کریں گے ٹیرر ہو گئے دین کے خلاف دہشت یا خوف کے خلاف انہوں نے ایک جو یہ ایک آپریشن شروع کیا تو آج کا جو ہمیں تھا یہ جو آج کا ہمارا جو تھا یہ ٹاپک تھا WTC ورلڈ ٹریڈ سینٹر اٹیک 9/11 اینڈ آپریشن انڈیورنگ فریڈم جو آپریشن جو تھا اس کا نام ہم نے رکھا تھا انڈیورنگ فریڈم تو ہم نے آج سب سے پہلے ہمیں یہ کیا کہ جو 11 سپٹمبر جو تھا 2001 تھا یہ ڈارکسٹ ڈے ان دا ہسٹری آف USA کیا اس دن کیا ہو گیا 19 جو عربین جو تھے ہائی جیکرز تھے انہوں نے 4 جو کمرشل پلینرز تھے ان کو ہائی جیک کر کے جو USA میں جو امپورٹنٹ بلڈنگز تھی ان کے ساتھ ڈیش کیا ٹکرایا تو سب سے پہلے انہوں نے کیا کیا ایک جو تھا نارتھ جو یہ تھا ٹوین تھا دو تھے نارتھ اور ساؤتھ جو تھے ٹاورز جو ورلڈ ٹریڈ سینٹر جو تھے نیو یارک میں ان کے ساتھ ٹکرایا دوسرا کیا تھا دوسرا ایئر کرافٹ کریش ہو گیا کس کے پینٹاگن جو تھا پینٹاگن بلڈنگ جو تھی جو ورجینیا میں ہے ارلنگٹن میں ہے تو وہ ہیڈ کوارٹر ہے USA ڈیفینس ڈپارٹمنٹ کا اور جو چوتھا جو تھا ان ایئر کرافٹ کو اس نے کیا کیا اس کو US کانگریس بلڈنگ اس کے ساتھ انہیں ٹکرایا کیم ڈاؤن اچھا سلوانیا میں ہے تو امریکہ جو کے پاس جو امریکہ میں جو کنونشن تھا آف رائٹنگ تھا اس میں کے بیچ جو تھا فالو بائی دا ڈیٹ اس ڈیٹ کیا تو پاپولرلی اس کو انہوں نے کیا لکھا انہوں نے اس کو یہ نام دیا اٹیک کو ہم نے 9/11 کا نام دے دیا یہ جو اٹیک انہوں نے کیا جو ہائی جیکرز نے کیا جو اربن جو تھے 19 اربن جو تھے انہوں نے کیا کہ انہوں نے 3000 پیپل جو تھے 3000 جو لوگ تھے وہ مر گئے یہ اٹیک بہت اتنے خطرناک تھے کہ جو برٹش جو تھے شاک تھا تو برٹش برننگ آف واشنگٹن DC 1914 تھی اسی حساب سے یہ جو ہو گئے تھے اینڈ اور جو جاپانیز جو تھے سڈن جاپانیز انویژن جو تھا ہو گیا حملہ جو تھا پیرل ہاربر جو تھا 1941 میں یہ بھی اسی طرح کے تھے ایز ریگارڈز loss of life of 19 was most brutal attack on the country یہ خطرناک اٹیک تھا بہت وحشی اٹیک تھا حیوان سا اٹیک تھا ملک پر 9/11 اور اٹیک آن دا کنٹری پر اٹس فار جب یہ وجود میں آئی تھی اوور 2 سینچریز پہلے جو وجود میں اس سے خطرناک یہ تھے یہ اٹیک یہ تھے USA کی جو ہجومنی جو تھی جو حکمرانی جو تھی سرداری جو تھی اس کو کیا اس کو چیلنج کیا گیا اس کو چیلنج کیا کہ آپ جب یہ ہو گیا تھا یہ ڈس انٹیگریشن آف USSR ہو گیا تو اس کے بعد ایک ہی جو پاور تھا وہ USA تھا یونیپولر جس کو ہم بولیں گے تو وہی ایک دنیا میں تھا ایک بڑا طاقت مانا جاتا تھا لیکن جب اس پر اٹیک ہو گیا 9/11 کا تو اس کی جو ہجومنی تھی US ہجومنی ہو گئی جو سرداری تھی حکمرانی تھی اس کو انہوں نے چیلنج کیا تو کلٹن جو تھا وہ ریٹائر ہو گیا تھا جارج بش جو تھا سن آف ارلیئر جو پہلا جو پریزیڈنٹ تھا اس کا جو بیٹا تھا اس کو بولتے ہیں جارج W بش جو تھا سن آف ارلیئر پریزیڈنٹ جارج HW بش جو تھا وہاں سے وہ پاور میں تھا اس نے کیا کیا بش ٹو کیا ہارڈر پراسپیکٹو اس نے اٹھا USA کے مفاد میں اینڈ مینس ٹو ریزالو اور اس کو حل کرنے کے لیے تو اس نے ایک لانچ ایک آپریشن کیا اس آپریشن کو اس نے کیا دیا نام دیا آپریشن انڈیورنگ فریڈم اس نے یہ نام اس کو دیا آپریشن انڈیورنگ فریڈم ایز اے پارٹ آف گلوبل وار آن ٹیرر یہ گلوبل پر ایک وار ہم لڑیں گے ٹیرر کے خلاف بھیم کے خلاف دہشت کے خلاف تو آج کا یہ جو ہمارا لیسن تھا یہ آپ ختم ہو گیا باقی بس